बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डॉक्टर हकीम मोहम्मद इकबाल अंजम मतब नेचुरल चैनल से आपसे मुखातिब। मोहतरम नाजरीन, मैं अपने तमाम देखने वाले ख़वातीनो हज़रात, दोस्त अहबाब और साथी डॉक्टर्स और अतिबा का भरपूर शुक्रगुज़ार हूँ जिन्होंने मेरी पहली चारों वीडियोस को देखा, सुना, पसंद किया, बल्कि उसके ऊपर अपनी मुफीद आरा भी दी। इसके साथ साथ उन्होंने कुछ सवालात भी किए हैं जिनके जवाबात देना मैं ज़रूरी समझता हूँ। तो आज के प्रोग्राम में हम इंशाअल्लाह ताला उन सवालों के जवाबात देने की कोशिश करेंगे। तो आइए चलते हैं सवालात की तरफ। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब, मेरा नाम रुमाज है, इस्लामाबाद से बात कर रहा हूँ मैं। मेरा एक्चुअली सवाल था आपसे। मैंने आपकी वीडियोस देखी थी यूट्यूब चैनल पे आपके, तो कोरोना वायरस के हवाले से। तो मेरा एक सवाल था कि ये वायरस क्या होता है और ये बॉडी पे एक्ट किस तरीके से करता है। काइंडली इस पे थोड़ी सी ना रोशनी डाल। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाज़रीन, जहाँ तक इस सवाल का ताल्लुक है कि वायरस क्या होता है और ये कैसे अमल करता है, तो जनाब वायरस लैटिन वर्ड है और इसके मानी है जहरीला मवाद। वायरस एक सब माइक्रोस्कोपिक एजेंट या पैरासाइट है जो खुद कुछ नहीं कर सकता। इसे ज़िंदा रहने के लिए, अमल करने के लिए और अपनी नस्ल बढ़ाने के लिए किसी होस्ट सेल की ज़रूरत होती है। लिहाजा ये किसी दूसरे ज़िंदा सेल के अंदर दाखिल होकर इसके आरएनए और डीएनए पर कब्ज़ा कर लेता है और उस सेल के पूरे मैकेनिज़्म को अपने कब्ज़े में कर लेता है। उसकी पूरी कमांड जो है उसको अपने कब्ज़े में लेके फिर ये उसे खुद हुक्म देता है कि आप मेरे जैसे वायरसेस को पैदा करो। इस अमल को साइंसी ज़बान में वायरॉन कहते हैं, यानी वायरस अपना जेनेटिक मटेरियल जो है वो होस्ट सेल के अंदर दाखिल करके उसे खुद कमांड करना शुरू कर देता है। ये होस्ट सेल को बस्ट भी कर सकता है। इसे मेडिकल की ज़बान में लाइसिस कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब, मैं ज़ुहैब बात कर रहा हूँ मुल्तान से। आपकी यूट्यूब चैनल मैंने देखा कोरोना वायरस के लिहाज से। माशाल्लाह आपने बड़े अच्छे अंदाज से हमें समझाने की कोशिश की है और मुझे बड़ी इफ़ेक्टिव आपकी स्पीच और आपकी थेरेपीज लगी हैं। तो मैं भी बेसिकली मेडिकल का स्टूडेंट हूँ और आपसे पूछना चाह रहा था मैम कि तिब के हवाले से या नॉर्मली जो दिफाई निज़ाम है हमारा, जो हमारा डिफेंस सिस्टम है, इम्यून सिस्टम, वो कैसे काम करता है, इसके बारे में आप थोड़ा सा मुझे समझाएं। बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, जहाँ तक इस सवाल का ताल्लुक है कि हमारा दफाई निज़ाम कैसे काम करता है, तो जनाब हमारी हड्डियों के गुदा बोन मैरो में प्रिमिटिव स्टेम सेल्स होते हैं। ये सेल्स दो तरह के मज़ीद सेल्स पैदा करते हैं। इन्हें टी सेल्स और बी सेल्स कहते हैं। टी सेल्स को हदायत थाइमस ग्लैंड से मिलती हैं, जबकि बी सेल्स को आंतों से सिग्नल आते हैं। बी सेल्स के अंदर कुदरत ने ये सलाहियत रखी है कि वो जिस्म में दाखिल होने वाले हर दुश्मन, यानी इसको मेडिकल की ज़बान में एंटीजन कहते हैं, को ये पहचानते हैं और उसके ख़िलाफ़ ज़रूरत के मुताबिक एंटीबॉडीज़ पैदा करते हैं। ये एंटीबॉडीज़ वाई शक्ल की होती हैं। जिस्म में जब भी कोई दुश्मन या कोई मुज़र सेहत चीज़ दाखिल होती है, ख्वाह वो केमिकल हो या वायरस हो या बैक्टीरिया हो, फ़ौरन हमारा दफाई निज़ाम उसे बतौर एंटीजन शनाख्त कर देता है
اور اس کے خلاف اینٹی باڈیز بنانا شروع کر دیتا ہے۔ پھر یہ اینٹی باڈیز خود کو اس اینٹیجن کے ساتھ اٹیچ کر لیتی ہیں اور ایک مادہ پیدا کرتی ہیں جنہیں امیون کمپلیکسز کہا جاتا ہے۔ یہ امیون کمپلیکسز ایک طرف دفاعی نظام کو سگنل بھیجتے ہیں تو دوسری طرف یہ دشمن کو گھیرے بھی رکھتے ہیں، یہاں تک کہ دفاعی فورسز دشمن کو ختم کر دیں۔ جب دشمن ان کے گھیرے میں آ جاتا ہے اور یہ ختم ہو جاتے ہیں تو یہ امیون کمپلیکسز جو ہوتے ہیں یہ خود بھی تحلیل ہو جاتے ہیں۔ ناظرین، جس طرح ملکی سرحدوں کی حفاظت میں افواج پہلی ڈیفنس لائن بناتی ہیں اور اس کے پیچھے دوسری ڈیفنس لائن ہوتی ہے، بالکل اسی طرح ہمارے جسم میں بھی دفاعی نظام کا ایک اور سسٹم بھی موجود ہوتا ہے۔ اس کو کمپلیمنٹ سسٹم کہتے ہیں۔ اس سسٹم میں پلازما پروٹینز اور گلائکو پروٹینز شامل ہوتی ہیں۔ یہ سسٹم 3 طرح سے جسم کے اندر کام کرتا ہے۔ سب سے پہلے یہ تباہ شدہ خلیات جو ہوتے ہیں ان کے اندر لائسس کا عمل پیدا کرتا ہے۔ نمبر 2، یہ جو ڈیڈ سیلز ہوتے ہیں ان کو گھیر کر ایک ڈھیری یہ ڈیبرس کی شکل بناتا ہے تاکہ فیگوسائٹوسس کا عمل ہو سکے۔ نمبر 3، یہ سسٹم میڈیٹرز کے ذریعے کچھ مخصوص سیلز کو جائے وقوع پر بھیجتا ہے، جیسے لیوکوسائٹس ہیں یا مونوسائٹس ہیں، تاکہ متعلقہ عضو کو بچایا جا سکے اور نقصان کا وہاں ازالہ کیا جا سکے۔ مگر اگر جناب یہ جنگ جاری رہتی ہے تو امیون کمپلیکسز بنتے رہتے ہیں۔ ایسے میں ایک پھر تیسرا دفاعی نظام جسم کے اندر متحرک ہو جاتا ہے جو ایک کے بعد دوسرے انزائمز کو وہاں بھیجنا شروع کر دیتا ہے تاکہ وہاں جو فالتو مادے پڑے ہیں وہ تحلیل ہو جائیں۔ بالکل یہی حالت جوڑوں کے امراض، گردے کے امراض، کرون ڈیزیز اور السریٹیو کولائٹس میں بھی پیدا ہوتی ہے، جس کے نتیجے میں پھر سوزش جسم کے اندر بڑھنا شروع ہو جاتی ہے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ ڈاکٹر صاحب، میں شاہین انگلینڈ سے بات کر رہی ہوں۔ انگلینڈ میں آج کل کرونا وائرس کی پینک ہے جس کی وجہ سے ہر وقت ایک پھر کسی حالت کریٹ ہو گئی ہے، تو میں نے آپ کی ویڈیوز دیکھی ہیں، بہت ہی انفارمیٹیو ہے۔ آپ نے اپنی ویڈیوز میں ایک بات کا ذکر کر رہے ہیں سوزش کے بارے میں، تو میں آپ سے یہ پوچھنا چاہ رہی تھی کہ آپ کائنڈلی یہ بتائیں، بلکہ ڈیٹیل سے اس پہ روشنی ڈالیں کہ اس وائرس سے باڈی میں سوزش کیسے پیدا ہوتی ہے۔ تھینک یو۔ ناظرین، آپ کا سوال اب یہ ہے کہ سوزش کیا ہوتی ہے اور یہ کیسے پیدا ہوتی ہے۔ تو محترم ناظرین، ویسے تو انسانی جسم میں افعال و اعمال کے نتیجے میں ہر لحظہ سوزش کا عمل ہوتا رہتا ہے۔ اس کو طبی زبان میں گڈ انفلامیشن کہتے ہیں، لیکن جناب کچھ اسباب ایسے ہوتے ہیں جن کی وجہ سے سوزش اور ورم جسم کے اندر پیدا ہوتے ہیں، جس سے جسم میں کسی جگہ پہ زخم ہو جائے یا کوئی حصہ جل جائے یا کسی حصے میں کوئی فزیکل ایریٹیشن جیسے کوئی پرانا زخم ہو۔ اس کے علاوہ ریڈیشن جیسے ایکس ریز یا سن برن یا الٹرا وائلٹ ریز کی جلد پر پڑنے سے بھی سوزش پیدا ہو جاتی ہے۔ اس کے علاوہ کوئی کیمیکل ایکسپوجر ہو جیسے تیزاب کا لگنا، گیسز کا جسم کے اندر داخل ہو جانا، زہر خوانی کا پیدا ہونا یا مائکرو بائیولوجیکل مداخلت جیسے وائرس، بیکٹیریا، پیراسائٹ یا فنگی کا جسم میں داخل ہونا، یا کوئی ایسا مواد جو جسم میں جا کے الرجی پیدا کرے، اس کے نتیجے میں خون میں امیون کمپلیکسز پیدا ہو جائیں۔ اچھا جی، اس کے علاوہ بھی کئی اسباب ہو سکتے ہیں جن سے بدنی اعضاء میں سوزش کا عمل ہو سکتا ہے۔
یہ سارے اسباب مل کر اگر کسی عضو کے افعال میں اس قدر تیزی پیدا کر دیں کہ وہاں 4 علامات پیدا ہو جائیں. نمبر 1 سرخی ریڈنس، نمبر 2 گرمی وارمتھ، نمبر 3 سوج سویلنگ، نمبر 4 درد پین، تو اس عمل کو سوزش کہتے ہیں. اب جب جسم میں سوزش پیدا ہوتی ہے تو فوراً جناب دفاعی نظام حرکت میں آئے گا اور تقریباً آدھی درجن کے قریب مواد خون میں شامل ہو جاتے ہیں. یہ مواد اس سوزش کے مقام پر جمع ہوتے ہیں اور وہاں جا کے یہ ریسکیو کرتے ہیں. خون کے سفید خلیے لیوکوسائٹس، مونوسائٹس اور تھرومبوسائٹس بھی ان میں شامل ہوتے ہیں. یہ بلڈ ویسلز کے سیلز کے درمیان موجود انٹرسٹیسز کے ذریعے وہاں پہنچتے ہیں. یہ وہاں موجود اینٹیجنز کو گھیرتے ہیں. وہاں جو مواد کٹھا ہو چکا ہوتا ہے یہ اس کو کھا جاتے ہیں، خون کی نالیوں کو صاف کرتے ہیں اور جو نقصان وہاں ہوا ہوتا ہے اسے ریپیئر کرتے ہیں، جس کے نتیجے میں وہاں 4 بڑی کلاسیکل قسم کی علامات جن کا ذکر میں نے پہلے بھی کیا ہے وہ پیدا ہوتی ہیں. نمبر 1 ربر، نمبر 2 ٹیومر، نمبر 3 کالر، نمبر 4 ڈالر اور نمبر 5 ایک اور بھی وہاں علامت پیدا ہوتی ہے جسے فنکشنلیسا کہتے ہیں. ہلو. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ڈاکٹر انجم بات کر رہے ہیں؟ جی جی. ڈاکٹر صاحب میں رضوان حیدر رحمانی بات کر رہا ہوں دبئی سے. جی جی. مجھے آپ کا نمبر ملا، میں نے آپ کی ویڈیو دیکھ رہا تھا یوٹیوب پہ، جی. تو اسی کے ریلیٹڈ میں نے آپ کو کال کیا ہے کہ مطلب ابھی آپ کو معلوم ہے یہ ایک وائرس کا ایشو چل رہا ہے. جی جی. تو آپ کائنڈلی مجھے گائیڈ کریں گے اس کے سمٹمس کیا ہے، اگر کسی بندے کو یہ ہو جاتی ہے تو کیا اس کے وجوہات، کیا ریزنز ہوتی ہے، کیا سمٹمس کیا ہے، اس کے علامات کیا ہیں؟ ضرور. ناظرین، بھائی نے سوال پوچھا ہے کہ کرونا وائرس جسم کے اندر داخل ہونے کے بعد کیسے عمل کرتا ہے اور جسم میں کیا تبدیلیاں پیدا ہوتی ہیں. تو محترم ناظرین، جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ یہ موجودہ وبا ایک وائرس جسے SARS-CoV-2 کہتے ہیں کے ذریعے پھیلی ہے. یہ وائرس زونسٹ ہے، یعنی یہ جانوروں میں بھی پایا جاتا ہے اور انسانوں میں، دونوں میں موجود ہے. کرونا وائرس کا انفیکشن 2 طرح سے جسم کے اندر پھیلتا ہے. سب سے پہلے اس کا ذریعہ جو ہے وہ نظام تنفس ہے. اس میں یہ سوزش پیدا کرتا ہے اور اس کے نتیجے میں عام نزلہ، زکام، فلو کی حالت پیدا ہوتی ہے. جبکہ دوسرا ذریعہ گٹ یا ہماری نظام انہضام ہے، اس کے ذریعے یہ جسم کے اندر داخل ہوتا ہے. اس میں یہ سب سے پہلے معدے کے امراض، خاص طور پہ ڈائریا کو پیدا کرتا ہے. اب اگر ہمارا دفاعی نظام مضبوط ہے تو جناب یہ معمولی زکام کی علامات پیدا کر کے ختم ہو جاتا ہے. مگر اگر ایسا نہیں ہوتا، یعنی دفاعی نظام میں کمزوری آ جاتی ہے، تو پھر جناب پورا ریسپائریٹری کینال جو ہے اور پھیپھڑے جو اس کی شدید، اس کے اندر یہ سوزش اور ورم پیدا کر دیتا ہے اور وہاں سے یہ اپنی نسل کو بڑھاتا ہے، یعنی کالونیاں بناتا چلا جاتا ہے. خاص کر پھیپھڑوں کا وہ حصہ جہاں آکسیجن کا تبادلہ ہوتا ہے، انہیں میڈیکل کی زبان میں ایئر سیکس کہتے ہیں. یہ جناب سکڑ جاتے ہیں، ان کے اندر پوری طرح پھیلاؤ پیدا نہیں ہوتا، جس سے مریض کو سانس لینے میں دقت واقع ہوتی ہے اور جسم کے اندر آکسیجن کی کمی واقع ہو جاتی ہے. اس سے جب آکسیجن کی کمی ہوتی ہے تو پھر جناب سانس بند ہونے لگتا ہے. اسی حالت کو
यही वो हालत होती है जब मरीज़ को वेंटिलेटर पर डालना ज़रूरी होता है। नाज़रीन, ये वायरस इतना चालाक है कि होस्ट सेल में दाखिल होने के बाद सेल्स का वो निज़ाम जो एक प्रोटीन इंटरफिरॉन के ज़रिए दफाई निज़ाम को इतला करती है, ये उसको कैमोफ्लेज कर देता है, बल्कि ये सिस्टम को ही मुअत्तल कर देता है, जहाँ से दफाई निज़ाम को बिल्कुल पता ही नहीं चलता कि जिस्म के अंदर कोई एंटीजन दाखिल हो गया। दरअसल ये कोरोना वायरस जब कमज़ोर जिस्मों में दाखिल होता है तो ये अपने स्पाइक को जिंदा सेल की दीवार के साथ लगी एक प्रोटीन जिसे ACE2 कहते हैं, उसके साथ ये अटैच कर लेता है। अब जनाब, ये जो प्रोटीन है ये जिस्म के अंदर ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करती है। इसके ज़रिए ये जो वायरस कोरोना का वायरस जो है ये इसी प्रोटीन के ज़रिए जिस्म के अंदर दाखिल होता है और अंदर दाखिल होके सेल्स के कमांड और कंट्रोल सिस्टम को हैक कर लेता है। फिर ये होस्ट सेल में बैठकर अपनी प्रोलिफरेशन करता है, यानी अपनी बढ़ोतरी करता है, और फिर जनाब यहीं से तबाही का सिलसिला जो है वो जिस्म के अंदर शुरू हो जाता है। एक चेन बनती चली जाती है, एक के बाद दूसरा शख्स जो है ना वो मुतासर होना शुरू हो जाता है। साउथ कोरिया के चर्च में ये इसी तरह फैला था। वहाँ किसी एक शख्स को ये वायरस एक शख्स के अंदर मौजूद था और जनाब फिर चंद हफ्तों के अंदर अंदर हजारों लोग उस शख्स से मुतासर हो गए थे। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी डॉक्टर इकबाल साहब। जी जी सर जी, मैं ऐसा नर्स कर रहा हूँ रावलपिंडी से। मैंने आपकी यूट्यूब पे वीडियो देखी, बहुत ही मालूमाती, बहुत ही इंफॉर्मेटिव थी। मुझे कुछ सवाल आपसे डॉक्टर साहब अर्ज करने हैं, तो काइंडली आप मेरी रहनुमाई करें कि ये कोरोना वायरस जिस्म के किस उज़व से ये दाखिल होता है, इसका दाखिली रास्ता बताएं, इसके बारे में गाइड करें और इसकी फौरी अलामात क्या होंगी, काइंडली वो गाइड कीजिएगा। आपकी जो वीडियोस देखी वो बड़ी मालूमाती थी, इंफॉर्मेटिव थी, उससे काफ़ी मुस्तफ़ीद हुए हम। इन सवालात पे भी आप इल्म की रोशनी डालें थोड़ी सी। भाई ने सवाल पूछा है कि ये वायरस जिस्म के अंदर जाकर लोगों को कैसे मुतासर करता है। नाज़रीन, जब ये वायरस उस प्रोटीन के ज़रिए सेल के अंदर दाखिल हो जाता है तो ये सबसे पहले निज़ाम तनफ्स यानी रेस्पिरेटरी ट्रैक के टाइप 2 सेल्स को मुतासर करता है। वहाँ रहकर ये एक झागदार मवाद पैदा करता है, जिसे बलगम कह लें या सीरम कह लें। इस मवाद के ज़रिए ये फेफड़ों में दाखिल होता है। पहले ये गले की गशाए मखाती यानी एपिथेलियल सेल्स की लाइनिंग्स में मौजूद होता है। वहाँ दफाई निज़ाम पूरी कुव्वत के साथ इसे रोकने की कोशिश करता है, और जब किसी वजह से दफाई निज़ाम कमज़ोर हो जाए और वो इसको वहाँ ना रोक सके तो फिर ये इस निज़ाम के दूसरे हिस्सों में जाके तखरीब कारी शुरू कर देता है, जिसके नतीजे में रेस्पिरेटरी कैनाल के अंदर एक अंगूर के साइज से लेकर ग्रेप फ्रूट जितना बड़ा लीजन यानी जख्म पैदा हो सकता है। कोविड-19 का वायरस इन्फ्लुएंजा के वायरस से ज़्यादा खतरनाक है, क्योंकि ये इसके अंदर कुदरत ने ये सलाहियत पैदा की हुई है कि जब भी यानी वो इंटरफिरॉन जो है, जो कि एक अलार्मिंग प्रोटीन है जिसका मैंने पीछे जिक्र कर दिया है, ये उसको ब्लॉक कर देता है, बिल्कुल उसी तरह जैसे एड्स में होता है, बल्कि ये उसको कैमोफ्लेज कर देता है। यही वजह है कि ये वायरस महीनों खामोशी से
جسم کے اندر رہ کر اپنا کام کیے جاتا ہے اور وہاں تخریب کاری کرتا رہتا ہے۔ جناب ڈاکٹر صاحب، میں عبدالقدس بول رہا ہوں اور بحریہ ٹاؤن سے۔ آپ نے جو یوٹیوب پہ ویڈیوز اپلوڈ کی ہیں وہ میں نے دیکھی ہیں اور الحمدللہ ان پہ عمل کر کے کافی حد تک خاکہ ہوا۔ ڈاکٹر صاحب گزارش یہ کرنی تھی کہ اگر کوئی مؤثر اور مستقل علاج ہے تو برائے مہربانی اس کو بھی ذرا تھوڑا ہمارے گوش گزار کریں، تھوڑا ہمارے نالج میں لے کے آئیں۔ جزاک اللہ خیر۔ ناظرین، یہ ابھی ایک صاحب نے یہ سوال پوچھا ہے کہ کرونا وائرس سے بچاؤ کیسے ممکن ہے اور اس کا علاج کیا ہے۔ تو محترم، اس کا جواب بھی انشاءاللہ تعالی ہم دیں گے، لیکن اسی پروگرام کے دوسرے پارٹ